آج بڑے عرصے کے بعد، برفیں پڑنے کے بعد، بہت سردی کے بعد، بڑی اچھی دھوپ نکلی آج فرانس کے اندر، اسپیشلی یہ پیرس کا جو علاقہ ہے وہاں پہ. اور یہاں پہ جب ہم سردیاں گزارتے ہیں تو کافی لمبی سردیاں ہوتی ہیں، 6-7 مہینے کی سردیاں ہوتی ہیں، لیکن اب بہار کے دن شروع ہو گئے ہیں اور دھوپے شوپے اب نکلیں گی اور کافی گہما گہمی ہوگی پیرس میں بھی اور ہر جگہ پہ. تو امید ہے کہ یہ جو موسم ہے، اب موسم گرما جو ہے شروع ہوگا، بہار شروع ہوگی، پھول شول نکلیں گے اور لوگ جو ہیں گھروں سے نکل کے جو ہیں انجوائے کریں گے لائف کو. ویسے بھی یورپ جو ہے اور اس کی یہاں کی سردیاں ہوں یا گرمیاں ہوں، بہت خوبصورت ہوتا ہے. سردیاں ہوں تب بھی بہترین ہوائیں ہوتی ہیں، خوبصورت ہوائیں ہوتی ہیں، موسم اچھا ہوتا ہے، ماحول اچھا ہوتا ہے. گرمیاں ہوں تب بھی ایسا ہی ہوتا ہے. اٹس اے بیوٹیفل، بہت بہت جو ریلی انجوائے کرنا چاہتے ہیں نا ان ملکوں کو، یورپ کو خاص کر، واقعی میں الفاظ نہیں ہیں کہ اس کے جو ان کا جو نظام ہے، جو سسٹم ہے ہر چیز کا، وہ اس قدر صاف شفاف ہے کہ گھر کے اندر ہو یا گھر سے باہر جاؤ، آلویز یو کین فیل فینٹیسٹک، یو نو. اور ہیلدی رہتا ہے آدمی اور بڑا اچھا ہوتا ہے. تو بہرحال آج اچھی خاصی دھوپ نکلی تھی تو میں نے کہا چلو دھوپ سینکیں، ساتھ میں اس کو ریکارڈ کریں. بڑے عرصے کے بعد، 6-7 مہینے کے بعد دھوپ نکلی ہے اور امید ہے کہ کنٹینیو رہے گی. ابھی دوبارہ برفیں واپس نہیں آئیں گی، آ بھی گئیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن یہ ہے کہ اچھا موسم ہے. سو آئی ایم جسٹ انجوائنگ سن باتھ. ڈائریکٹ اس وقت میرے اوپر ہے سورج اور بہت اچھا لگ رہا ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے، اس کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا. تو بہرحال آئی ایم گوئنگ ٹو انجوائے مائی سن باتھ. ہیو اے گڈ ڈے ایوری ون. اوکے، سی یو لیٹر. آئی ایم جمال ٹاکر، چیئرمین پاکستان عوامی انکارمنٹ پائم. آئی ایم اے ریولیوشنر، آلویز بی اے ریولیوشنر، اور ان شاء اللہ ریولیوشنر رہیں گے. اور دیکھیں گے کیا ہوتا ہے. اوکے، آل دا بیسٹ. چاؤ چاؤ، لیٹس ہیو انجوائے.